السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، الیکٹرک آل راؤنڈر میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج ہم جو ویڈیو لے کے آئے ہیں وہ ہمارے پاس ایک مکیتا کی ہیلتی جس کا ماڈل نمبر ہے HM0810T۔ تو یہ جو ہے 220 وولٹ کی ہے، 4.3 ایمپیئر رہتی ہے۔ تو اس میں تھوڑا سا کیا، بلکہ ابھی کھولیں گے اس کو، دیکھیں گے اس میں کیا فالٹ ہے، یہ چل نہیں رہی۔ اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے التجا ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری آنے والی مزید اچھی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ سب سے پہلے کیا کرنا ہے کہ ہم نے اس کی جو ہینڈل ہے، یہاں پہ ہینڈل اس کی دو اسکرو لگے ہوئے ہیں، ایک یہ لگا ہوا ہے اور دو ایل کی، یہ دو ایل ایم کی یہاں پہ لگی ہوئی ہیں، ایک تو ہے ہی نہیں ساتھ، دوسری لگی ہوئی ہے۔ یہ ہم کھولیں گے، کھول کر پہلے اس کے کنیکشن چیک کریں گے، وہ کیا ہے، اس کی سوئچ میں فالٹ ہے یا کوئی اور مسئلہ ہے۔ تو سب سے پہلے ہم نے یہ کھولنا ہے، ہم نے اس کی اسکرو کھول دیا یہاں سے، یہ اس کا اوپر والا جو ہے لا کے، اور نیچے اس کا یہ سوئچ وغیرہ آ گیا۔ اس کا بھی ہم نے اس کی وائر کو بھی چیک کر لیں گے، کیا اس کی وائر تو خراب نہیں ہے۔ وائر کو چیک کرنے کے بعد باقی بھی سسٹم چیک کر لیں گے۔ اس کے ابھی لیڈ کو ہم چیک کر لیتے ہیں، تار کو، کہ کیا اس کی تار ٹھیک ہے یا خراب ہے۔ تو یہاں پہ ہم لگا دیں گے اس کے، یہاں پہ تھمبل لگا ہوا ہے، اس تھمبل کے اوپر سے ہم نے اس کو اتار دینا ہے، اس کو بھی چیک کریں گے یہاں سے۔ اس کو بھی چیک کرتے ہیں یہاں پہ، اس کی لیڈ ٹھیک ہے۔ تو ابھی ہم اس کا جو سوئچ ہے وہ بھی چیک کر لیں گے کہ کیا اس کا سوئچ ٹھیک ہے یا خراب ہے۔ اس کے سوئچ کو ابھی چیک کریں گے ہم کہ اس کا سوئچ ٹھیک ہے یا خراب ہے۔ اس کا سوئچ ٹھیک ہے یہاں پہ، جی اس کا سوئچ ٹھیک ہے۔ ابھی اس کو ہم کھولتے ہیں، دیکھتے ہیں اس کے اندر کوئی فالٹ ہوگا شاید، تو ابھی وہ بھی دیکھ لیتے ہیں۔ ابھی اس کے آرمیچر کو ہم نے چیک کرنا ہے، کیا اس کے آرمیچر میں تو فالٹ نہیں ہے، وہ بھی دیکھ لیتے ہیں۔ یہاں سے کنیکشن جو ہے وہ سوئچ والے کو اتار دیتے ہیں، دوسرا بھی اتار لیتے ہیں، اس کو بھی سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں۔ یہاں سے اس کا جو ڈھکن ہے، یہ جو اینگل کا دوسرا کپ ہے، وہ بھی ڈالیں گے۔ تو ابھی ہم نے کیا کرنا ہے کہ اس کو بھی ویسے بھی چیک کر لیتے ہیں کہ کیا اس کے آرمیچر میں یہ جو فیلڈوں اور آرمیچر کا کنیکشن آپس میں ٹھیک ہے یا نہیں۔ اگر نہیں ہے تو پھر اس کے آرمیچر کو چیک کریں گے، کھول کر فیلڈوں کو چیک کریں گے، یہ شو نہیں کر رہی ہیں۔ تو ابھی ہم اس آرمیچر کو چیک کریں گے، فیلڈوں کو چیک کریں گے۔ تو اس کو چیک کرنے کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے کہ یہاں سے اس سے یہ جو بیک پہ جو دو پیچ ہیں یہ والے کھول دینے ہیں ہم نے۔ یہ ہم نے پیچ کھول لی ہے اس کے، اس کو سائڈ پہ رکھ لیتے ہیں، کاربن اس کے چیک کریں گے ابھی، کیا کاربن ٹھیک ہے اس کی یا نہیں۔ کاربن نئے ہیں، کاربن دوسرا بھی چیک کر لیتے ہیں ہم، یہ کاربن بھی ٹھیک ہے۔ تو ابھی کیا کرنا ہے ہم نے کہ ابھی ہم اس کے آرمیچر کو چیک کریں گے۔ آرمیچر کو چیک کرنے کے لیے دیکھیں، چار ایل ایم کی کے جو پیچ لگے ہوئے ہیں یہاں پہ، ان کو بھی کھول لیں گے ہم۔ یہ ہم نے اس کے چاروں پیچ کھول لیے ہیں، ابھی ہم نے اس کو اوپر اٹھا لینا ہے، آرام سے اوپر اٹھائیں گے اس کو۔ اور یہاں سے اس کو ابھی ہم نے باہر نکالنا ہے، باہر نکال دیں گے اس کو،
ये इसकी फील्ड है, तो अर्मेचर की हालत भी देख लेते हैं। इसका अर्मेचर ख़त्म हो चुका है, कम्यूटेटर जो है ये देखें आप देख सकते हैं, ये कम्यूटेटर की झरियाँ इसकी ख़राब हो चुकी हैं, ये अर्मेचर जो है ख़त्म हो चुका है। तो इसके ख़त्म होने की वजह भी है, मैं आपको अभी बता देता हूँ, क्योंकि जब मैंने इसको ऊपर पुल किया तो ये साथ देखें ये बैरंग और शाफ्ट दोनों बाहर निकला, ये देखा आपने, ये आप देख रहे हैं, ये इसलिए जल गया कि आप ये हाउसिंग देख सकते हैं इसकी बैरंग की, ये लूज थी, लूज हुई, और लूज होने की वजह से ये जब अर्मेचर पर लोड पड़ा तो ये अर्मेचर ने इसका कम्यूटेटर को मार लिया, इसकी वजह से ये ख़त्म हो गया है। तो अभी इंशाल्लाह देखते हैं कि इसका अर्मेचर या तो वाइंड करना पड़ेगा या फिर नया लाना पड़ेगा, लेकिन दोनों सूरतों में इंशाल्लाह हम आपके सामने नेक्स्ट वीडियो लेकर आएंगे। दुआ में याद रखिएगा, ये हमारी आज की वीडियो, नेक्स्ट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अल्लाह आप सबका आमीन नासिर हो, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।